ان پے وچنے تے ویٹ کے پتر میرا دے کار گنے باول کار گن کے دے نے موٹر سائیکل یوں اج تک نکلے چلو کار گن کے دے سوار کار چلے تھی ہاں نکلے گیا تھا ودے السلام علیکم ابا وعلیکم السلام ٹھیک ٹھاک پتر تو سنا ٹھیک بنے زمین دسو تا جی ہاں بڑھ گئے پیسے دے گن کار دیکھے میں ایک جگہ تے اچھا تے گھن تو دے خرچہ کرن میرا کام ہے اچھا ہاں وی آئی پی پروٹوکول ہے پروٹوکول میں تے کوئی نہ کنچنا ہے کنچ ہوائی جہاز کول تیل بھج دی ہے اے اڑ سی چل سی گنا زمین تے اڑ سی جول ہاں جلو ہاں بھائی کار گھن نہیں میں کو اوتھے کے مان دیتا ہے بھائی کوئی نہیں چپلیاں مار دیاں میں اگر تاں کوئی کیتیا میں منہ کر ویسی بے پاسے نہ رکھ پوتر کار میں سمجھ تے دی ہے تے دی ہاں ہوے نہ پتہ ٹھیک ہے اڑ سی اوتھے اڑ سی زمین تیرے مٹیرے گھن پہ ہاں شاید تلے گئے چل سی اڑ سی اچھا گئے شہر اوکے ہیں میں تے پتہ بے ہوا ہے ہوا ہے یاد بھی اڑ سی ہاں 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 بھائی پوتر کار کیتے کار میں چشمہ دے لے گچا کر وچا 50 پھر سلطان شوٹنگ کر پہاڑی تلے ڈھا پی آئی ਉਹ ਤੂੰ ਤਾਂ ਡਰਾਈ ਨਾ ਨਹੀਂ ਦੋਤਾ ਅਸਾ ਠੀਕ ਵਧਿਆ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕਾਰ ਦੀ ਪੇਮੈਂਟ ਉਸ ਦਾ ਕਾਰ ਦੇ ਉਹ ਬੈਂਕ ਕੋ ਪੁੱਛਿਆ ਹੀ ਨੇ ਕਾਰ ਦੀ ਕੋ ਬਟਨ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਕੋ ਬੈਂਕ ਕੋ ਪੁੱਛਿਆ ਹੀ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਇਥੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਵਧਿਆ ਮੈਂ ਉਹਨੇ ਕੋ ਪੁੱਛਿਆ ਉਹ ਕਾਰ ਵੀ ਕੋ ਮੈਂ ਸਮਝਿਆ ਨਾ ਪੁੱਛਿਆ ਇਹ ਕਾਰ ਜਾਪਾਨ ਚ ਮੰਗਾਈ ਹੈ ਸੁਲੇਮਾਨ ਖਾਨ ਨੇ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਕਰੇ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਸੁਲਤਾਨ ਆਈ ਦੀ ਸੁਲੇਮਾਨ ਖਾਨ ਜੀ ਆ چھت والا فین نہیں ہوتا کار تو کو مل گئی تھی تو ہی اگلے پچھلے کار کھول کے اس کو ہڈی لا کے پھر پچھلے فریم تو کو مل گئی تھی سمجھ گیا اور فریم کیا تھا فریم ہیلی کاپٹر کا نہ بن گیا تھا کو یقین ہے جی میں کھڑی ہے تھی تو بیا جن کا میں لیٹ لا پھر ٹائر کا نہ تھا دروازے کھول گن تھا شیشہ لہا گن تھا کو مونا چا گن تھا انڈین کا نہ باقی جا سارے ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ رنگ روپ نکلتی ہے
ميكو غندي يكو غندي سو غار خرسو يني بولي لغسي. Don't move it. Yeah, I like to move it.